انشاءاللہ آپ کو کھل کر چھوڑ دی ہے انشاءاللہ اسلام آپ کی حضر حیات کا درسہ مقرر کرو شاہی پرسوش کو مقرر کرو شاہی پرنڈی پشاور میں ہمارا درسہ مقرر کرو تم آؤ ہمارے سامنے پیٹ چاہ رہے انشاءاللہ نے کہا مطلب لیکن تو اپنے ساتھ میرے بات کو سن ٹھیک ہے انشاءاللہ آرس کرو مطرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کی راشی بیلو خیمہ دیلو کو بیلو انشاءاللہ ساتھی تو بیٹھ جائے نا بیان کیوں خراب کر رہے چلے آپ پیچھے ہو جی بیان پورا ہوگا